أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، سب سے پیاری بات، خوش کلامی صراط المستقیم کی طرف لے جاتی ہے، یعنی سیدھی راہ کی طرف لے جاتی ہے. اللہ کا ڈر ہر قسم کے ڈر کو ختم کر دیتا ہے. کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کی عیادت کو جائے تو 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں اور بہشت میں ایک باغ تیار کرتے ہیں. بے جا خرچ کرنے والوں کو اللہ پاک پسند نہیں کرتے. سب سے اچھا اعمال زبان کی حفاظت ہے. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو خواب کے بارے میں بتانے جا رہی ہوں، بہت نایاب انفارمیشن ہے، یعنی معلومات ہے. اگر آپ نے کوئی ایسا خواب دیکھا ہے تو ضرور آپ اس خواب کی تعبیر سے خوش ہو جائیں گے. آسمان میں اٹھتے دیکھنا، آسمان میں اٹھتے دیکھنا، پرواز کرتے دیکھنا، بلند رتبہ اور بلند مرتبہ پائے، خوشیاں آئیں، رحمتیں آئیں. اگر آپ خواب میں دیکھتے ہو کہ آپ آسمان پر اڑ رہے ہو، یعنی آپ نے اپنے آپ کو اڑتا ہوا دیکھا ہے، ہوا کو پرواز کرتا ہوا دیکھا ہے، تو بلندی کی علامت ہے. اللہ پاک دعا کرتی ہوں کہ اگر آپ ایسا خواب دیکھتے ہو تو اللہ پاک آپ کو بلند اور بالا کرے، عظیم کرے، عظمتوں والا کرے، اور اللہ پاک آپ کا رزق بڑھائے، اور مکمل اللہ پاک ہمت دے آپ کو تاکہ آپ اوروں کی بھی مدد کریں. اسی نایاب معلومات کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. یہ ایک صدقہ جاریہ ویڈیو ہے، لوگوں تک ضرور شیئر کریں. اجازت دیں، اللہ حافظ.